جناب اسپیکر، آپ کے متعلق کبھی کبھی میرا لہجا سخت ہو جاتا ہے، یا شہباز بھائی کے متعلق میری نہ آپ سے کوئی پرخاش خدا نخواستہ یا دشمنی ہے، نہ شہباز بھائی سے نہ کسی اور ساتھی سے، ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں، اسی لیے یہ حق ہمارا بنتا ہے کہ ہم ایک دوسرے پہ مثبت نتائج کے لیے اعتراض کریں۔ جناب راجہ صاحب نے جو باتیں بین السطور کیں، وہی وجوہات ہے کہ پاکستان آج اتنا کمزور خدا نخواستہ ہو گیا ہے۔ عرب دنیا میں پہلا بحران تب بنا جب نیئر سویس کی ملکیت کا اعلان مصر نے کیا، تمام دنیا حملہ آور ہوئی، سب سے کمزور سٹینڈ پاکستان کا تھا۔ آج فلسطین پہ جو بربادی آ رہی ہے، جس طرح راجہ صاحب نے کہا، ہمارا ریئیکشن سب سے نرم، سب سے بے ضرر اور سب سے کمزور ہے۔ اس کی وجوہات کیا ہیں جناب اسپیکر؟ اس کی وجوہات یہ ہیں، میں ریکویسٹ کرتا ہوں آپ سے، انٹرویو شہباز بھائی سے، اب بھی